बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, रहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, शुक्रिया। टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत। मुफ्ती साहब, आज का इशू बड़ा अंधोनाक इशू है। आप जानते हैं, सारी दुनिया आप जानती है कि आज न्यूजीलैंड में क्या हुआ। न्यूजीलैंड में जुमे की नमाज के वक्त मस्जिद में एक ऑस्ट्रेलियन आदमी जो कि 28 साल की उम्र का था, उसने मस्जिद में आकर वहाँ पे फायरिंग की, और दो मस्जिदों में, एक में नहीं दो में, एक जगह पर उसने 41 मुसलमानों को नमाज पढ़ते हुए शहीद किया और दूसरी मस्जिद में उसने 8 नमाजियों को शहीद किया और तकरीबन इस तरह 49 लोगों को उसने शहीद कर दिया और 48 लोग ज़ख्मी हो गए जो कि हस्पतालों में हैं। ये एक ऐसा वाकया है जिसको कि दुनिया समझने से कासिर है। यहाँ पे सिर्फ ये ऐड करूँगा, फिर आपका नुक्ता नज़र लेंगे कि न्यूज़ीलैंड की जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने इसको टेररिस्ट एक्ट कहा है, यानी अब उन्होंने, प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री हैज़ एक्सेप्टेड कि ये टेररिज्म हुआ है मुसलमानों के ख़िलाफ़। आप ये फरमाइए कि इस्लामी नुक्ते नज़र से इस आलमी इशू के बारे में आप क्या फरमाएंगे? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, सबसे पहले मैं इन शोहदा के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इन शोहदा को बुलंद दर्जात अता फरमाए और जन्नत अल फिरदौस में आला मुकाम नसीब हो, और फिर मैं दुआ करता हूँ इनके वारसों के लिए, अल्लाह तबारक व तआला उनके वारसों को सब्र जमील अता फरमाए और मिन हैसुल उम्मा पूरी उम्मत मुस्लिमा को अल्लाह तबारक व तआला इस हवाले से जो है इत्मीनान और सुकून अता फरमाए और किफ़ायत फरमाए। आमीन। ज़ाहिर है कि ये बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है और इस तरह का वाकया ये पहली दफ़ा नहीं है, इस नौइयत का ये वाकया पहला है, लेकिन इस तरह पहले भी मसाजिद पे हमले होते रहे और ये इस तरह के वाकयात जो इक्का दुक्का मुख्तलिफ मसाजिद में होते रहे। अब इस हवाले से मैं दो पैगाम दूंगा और एक गलत फहमी का इजाला करूंगा। पहला पैगाम मेरा जो आलमी कुव्वतों को है, अगर आलमी कुव्वतें संजीदगी के साथ इस किस्म की दहशतगर्दी और इस किस्म की मुराफरत ख़त्म करना चाहती हैं और इस हवाले से नेक नीयत है कि दुनिया से इस किस्म की मुराफरत और तहजीबों का ये तसादुम और इस तरह के जो ये वाकयात का ज़ुहूर ख़त्म हो जाए, तो उसके लिए मेरा पैगाम आलमी कुव्वतों को ये है कि वो दुनिया का जो मीडिया है, पहले वेस्टर्न वर्ल्ड हो या ईस्टर्न वर्ल्ड हो, तो दुनिया की मीडिया के ऊपर सेंसर लगाएं। अच्छा। दुनिया के मीडिया को कंट्रोल करें, क्योंकि ये जितनी जो आग भरी जाती है ये सब का सब मीडिया का करता है। और मैं अमेरिका के अंदर 15-20 साल से रहता हूँ, मैं यह जानता हूँ कि यहाँ लोग सिवाय मीडिया के किसी से कोई सबक नहीं लेते हैं, वो मीडिया देखते हैं, सुबह शाम जॉबों में हैं, मीडिया जो उनकी जहन साजी कर देता है वो उसी तरह पकते रहते हैं। अब इस तरह के सरफिरे लोग मीडिया में सुबह शाम जब इस्लाम मुसलमानों के हवाले से, तहजीबों के तसादुम के हवाले से जब नफ़रत आमेज़ गुफ्तगु सुनते रहते हैं, और मीडिया पर कंट्रोल के लिए सिर्फ एक चीज़ करनी है, वो ये कि मीडिया का जो डबल स्टैंडर्ड है आलमी कुव्वतें उस पर सेंसर लगाएं। डबल स्टैंडर्ड का मतलब ये कि जब मुसलमान ये एक्ट करता है तो उसका ब्लेम मीडिया फॉर इस्लाम पर डालता है जी, पैगंबर इस्लाम पर डालता है, और जब कोई ईसाई करता है, कोई यहूदी करता है जी, लेकिन वो फौरन उसको जो है वो क्रिश्चियनिटी या जूडिज्म पर उसका इल्ज़ाम नहीं डालता, बल्कि वो कहते हैं ये आदमी साइको था जी, इसकी नफसियाती मरीज था, इसकी जॉब छूट गई थी, इसकी बॉस के साथ प्रॉब्लम था। राज्य आपने देखा पेंसिल्वेनिया में पिछले महीनों में जो एक ईसाई ने यहूदियों के सैनागाह के अंदर मासूम बच्चों को जो है वो मार दिया, तो लेकिन ये कहा गया कि नहीं, वो उसको क्रिश्चियनिटी से जोड़ा ही नहीं गया जी। ये जो डबल स्टैंडर्ड है ये क्या करता है, जब मीडिया में मुसलसल ये चीज़ आती है तो ये जो शख्स जो है, ये रेंटेंट टेरेंट जो शख्स है, इस किस्म के लोग जब देखते रहते हैं तो इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ उनके अंदर लावा पकता रहता है, फिर जब बहुत ज़्यादा पक जाता है और ऊपर काबू से बाहर होता है तो फिर इस तरह के वाकये जहूर में आते हैं। बिल्कुल सही फरमाया। लिहाजा इसलिए ज़रूरी है कि मीडिया ये डबल स्टैंडर्ड की पाबंदी लगा दे कि देखो अगर कोई मुसलमान करे तो कह जी मुसलमान है इसने ये किया, दहशतगर्द। ईसाई करे, हाँ ये ईसाई था इसने ये किया। जूश करे, हाँ ये जूश था इसने ये किया।
ہندو کرے یہ ہندو تھا، لیکن ہوتا یہ ہے کہ اسلام کے علاوہ ہر مذہب کو آپ پروٹیکشن دیتے ہیں، لیکن اسلام کو آپ اوپن کر کے اس کے خلاف جب صبح شام ٹاک شو کرتے ہیں، صبح شام میڈیا جو ہے مغالطات بکتا ہے، نتیجہ یہ کہ اسلام کے خلاف ایک جو ہے ایک آگ بھر جاتی ہے۔ اور اس کی چھوٹی سی مثال اب میں دیتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ابھینندن ایک بہت جو ہے ریزنیبل، ایک جو ہے وہ بڑے عہدے کا آدمی جو پڑھا گیا، اس سے کیا بیان دیا، اسے یہ کہا کہ ہمارا میڈیا آگ لگاتا ہے جی، وہ اتنا مرچ مسالہ آگ لگا دیتا ہے کہ ہمارے اندر آگ بھر جاتی ہے، پھر ہم سوچتے ہیں کہ بس یہ تباہ کر دیں، برباد کر دیں، لیکن میں نے یہاں آ کے دیکھا تو یہاں تو فضا ہی الگ ہے۔ اب یہ ایک مثال ہے، اس طرح بے شمار شہادتیں آپ کو مل جائیں گی کہ یہ میڈیا اصل میں ساری پرابلم کرتا ہے، اور مغربی میڈیا بالکل یہی کرتا ہے کہ یہ ڈبل اسٹینڈرڈ چلتا ہے، مسلمان کے حوالے سے اس کا اور انداز ہے، اور جب غیر مسلم کرتا ہے تو اس کا اور انداز ہے۔ یہی میں غلط فہمی کا ازالہ کر دیتا ہوں۔ غلط فہمی کیا؟ وہ یہ کہ ہم ہمیشہ سے کہتے ہیں، میں بھی یہ کہتا رہا ہوں کہ جی دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، جی ٹھیک، میں بھی کہتا ہوں دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، لیکن آج میں اس بات سے رجوع کرتا ہوں اور میں یہ کہتا ہوں کہ اس غلط فہمی کو دور کر دیا جائے، نہیں دہشت گرد کا مذہب ہوتا ہے، مسلمان بھی دہشت گرد ہو سکتا ہے، عیسائی بھی دہشت گرد ہو سکتا ہے، یہودی بھی دہشت گرد ہو سکتا ہے، ہندو بھی دہشت گرد ہو سکتا ہے، ہاں یہ وہ ہندو مسلمان یا عیسائی ہے جو اپنے مذہب کو فالو نہیں کرتا، اپنے مذہب کا باغی ہو گیا ہے، مذہب کا باغی ہو کر یہ انسانوں کی جان لے رہا ہے، یہ معصوموں کو قتل کر رہا ہے، لیکن آپ اس کو یہ ڈکلیئر ضرور کریں کہ یہ مسلمان تھا، یہ ڈکلیئر ضرور کریں یہ عیسائی تھا، یہ ڈکلیئر ضرور کریں یہ یہودی تھا، یہ کہہ کے نہ چھوٹ جائیں کہ یار اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا۔ جی کیوں؟ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس سے کیا ہوا، اس سے ہوا یہ کہ میڈیا جو ویسٹرن ورلڈ کا میڈیا ہے اس سے اس بات سے کیا فائدہ اٹھایا، فائدہ اس سے یہ اٹھایا کہ جب مسلمان یہ ایکٹ کرتا ہے تو یہ فوراً کہتا ہے دیکھو جی مسلمان نے کر دیا، اسلام دہشت گردی کا سبق دیتا ہے، پیغمبر اسلام جو ہے گویا کہ نعوذ باللہ دہشت گرد تھے، تو فوراً وہ یہ ملبہ ادھر ڈالتا ہے، لیکن جب جو غیر مسلمان کرتا ہے، ہندو عیسائی یہودی کرتا ہے، تو کہتے ہیں دہشت گرد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، اس کو ہم عیسائی نہیں ڈکلیئر کر سکتے، اس کا کوئی مذہب بھی نہیں ہے، یہ تو انسانیت کا دشمن ہے۔ تو گویا کہ وہ ایک طرف سے فائدہ اٹھاتے ہیں، مسلمان کو دوسری طرف سے بھی فائدہ دیتے نہیں ہیں۔ اس لیے میں کہتا ہوں آج کے بعد آپ یہی کہیں کہ دہشت گرد کا بھی مذہب ہوتا ہے، لیکن وہ مذہب کا بھی باغی ہے، مذہب کا باغی ہونے کے بعد اب وہ کسی کی جان لیتا ہے، ورنہ دنیا کا کوئی مذہب بھی کسی کی جان لینے کی اجازت نہیں دیتا۔ بالکل، یہ دوسری بات۔ اور دوسرا پیغام میرا اہل اسلام یعنی مسلمانوں کو اور مسجد والوں کو ہے، خاص طور پہ ویسٹرن ورلڈ کے اندر جو مسجدیں ہیں، یورپ میں ہیں، امریکہ میں ہیں، ان کے لیے میرا دوسرا پیغام، وہ پیغام یہ کہ دیکھیں امن اور حفاظت کی بھیک اللہ کے علاوہ کسی سے مانگنے کی آپ کو اجازت نہیں ہے۔ آپ امن و حفاظت کی بھیک اس دنیا سے مانگتے ہیں، آپ کو امن حفاظت ملنے والا نہیں ہے، کیونکہ یہ خود جو لوگ غیر مامون ہیں، خود ان کے پاس امن نہیں ہے، تو یہ آپ کو امن کہاں سے دیں گے؟ امن دینے والے اللہ کی ذات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے کہیں آپ کو یہ نہیں کہا کہ آپ ان لوگوں سے امن کی بھیک مانگے، آپ ان سے حفاظت کی بھیک مانگے، اللہ کے رسول نے یہ کہا اپنے آپ کو پریپئر کریں، اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں، اپنے آپ کو بالکل الرٹ رکھیں۔ یہ اللہ نے بھی کہا، اللہ نے قرآن میں کہا وعید لہم استطاعت من قوہ، اپنی طاقت کو تیار کر کے رکھو، اپنے گھوڑے، اپنا اسلحہ، اپنا ویپن بالکل مضبوط کر کے رکھو، اپنے آپ کو پروٹیکٹ خود رکھو، کیوں ترہبون بھی عدو اللہ، تاکہ ان اپنے آپ کو اس اسلحہ گولی کے ساتھ اب اللہ کے دشمنوں کو بھی ڈراؤ اور عدو کو اپنے دشمنوں کو بھی ڈراؤ، اور تمہیں جب دیکھے گا کوئی پریپر کوئی قریب نہیں آئے گا۔ جی ٹھیک، تو اللہ کے رسول نے آپ کو یہ نہیں کہا آپ دنیا سے امن کی بھیک مانگتے رہیں، کب سے آپ امن کی بھیک مانگ رہے ہیں، اور اسی ویسٹرن ورلڈ کے اندر کتنی مساجد کو آگ لگ گئی، کتنے لوگ مارے گئے، ہیوسٹن کے اندر، امریکہ کے اندر جو ہے وہ صبح فجر کے وقت کتنے لوگ شہید کر دیے گئے۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ آپ کو امن کی بھیک تو ملنے رہی، اس لیے نہیں مل رہی کہ اللہ نے جو آپ کو کہا تھا آپ اس پہ عمل نہیں کر رہے ہیں، اور آپ اس نبی کی امتی ہیں جو نبی دنیا سے گیا تو اس کے گھر میں 9 تلواریں ٹنگی ہوئی تھی، 9 تلواریں، اسلحہ ویپن میں کتنا پریپیئر ہو تمہارا نبی جو رحمت للعالمین ہے۔ جی کیوں؟ اس لیے کہ اسلحہ امن کا دوسرا نام ہے، یاد رکھے، اسلحہ دہشت گردی کا نام نہیں ہے، اسلحہ امن کا دوسرا نام ہے۔ میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، اگر یہی مسجد نیوزی لینڈ کی، یہاں اگر دروازے پر 2 باڈی گارڈ اسلحہ لے کے کھڑے ہوتے کوئی تو کیا یہ واقعہ ہوتا؟ نہیں، اس کا مطلب اسلحہ امن کا نام ہے، امن کی ضمانت اسلحہ ہے۔ جی جب یہ اسلحہ جو ہے لا آف لینڈ کے
لاف لینڈ کی چھتری کی انرجی استعمال ہوتا ہے تو یہ امن کی علامت ہے، لیکن جب اسلحہ نہیں تھا تو آپ کو چڑیا کی طرح وہ شکار کر گیا، گاجر بوری کی طرح مار گیا، اور اللہ اللہ کے رسول نے اس دلیر امت کو اس بات کی اجازت نہیں دی کہ تم گاجر بوری کی طرح کٹ جاؤ، تم چڑیوں کی طرح شکار ہو جاؤ، کہوں کہ آنے والے کو ہارڈ ٹائم تو دو، سینے پر گولی تو کھاؤ، کوئی مقابلہ تو کرو۔ میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، لا آف لینڈ آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ اپنے پاس اسلحہ رکھیں، ٹھیک، امریکہ کے اندر ہر اسٹیٹ کے اندر اجازت ہے، آپ قانونی اسلحہ رکھ سکتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت امریکہ کے اندر کتنے مسلمانوں کے پاس قانونی اسلحہ ہے؟ آپ خام خواہ امن کا، یہ امن نہیں، یہ امن کا حیضہ ہے، یہ آپ مسکینی کا حیضہ ہے۔ نہیں جی نہیں، ہم تو دیکھے بالکل پورا امن لوگ ہیں، یہ پورا امنی نہیں، آپ لا آف لینڈ کو فالو کرتے ہوئے میں یہ کہتا ہوں مغربی دنیا کا ہر مسلمان اپنا اسلحہ منظور کرا کے اپنے پاس اسلحہ رکھے، لائسنس اسلحہ رکھے، کیونکہ لا آف لینڈ اجازت دیتا ہے۔ اور یہاں ہر امریکہ میں ہر گورے کے پاس، ٹیکسس چلے جائیں، ہر گورے کے پاس اسلحہ لگا ہوا ہے، مسلمان ہی مسکین مارا رہتا ہے۔ نہیں جی، ہم پورا امن لوگ ہیں، ہم شہید ہونے کو تیار ہیں۔ نہیں، آپ کو لا آف لینڈ اجازت دیتا ہے، اس لیے آج میں پیغام سارے اہل اسلام کو دیتا ہوں جو پوری ویسٹرن ورلڈ کے اندر رہتے ہیں، قانونی اسلحہ ہر آدمی آج سے ایشو کروائے، جس کے پاس ایبلٹی ہے، ہر ایک کے پاس قانونی اسلحہ ہو۔ میں اس کی مثال دیتا ہوں، اگر اسی مسجد میں جیسے وہ دہشت گردی کر رہا ہے، اگر کسی کے پاس قانونی اسلحہ ہوتا، وہ دو ہوائی فائر کرتا، کیا خیر وہ بھاگتا نہیں؟ اس لیے کہ دہشت گرد دشمن، دہشت گرد جو ہے وہ جو کیا ہوتا ہے، بزدل ہوتا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ مسلمانوں کے پاس جب اسلحہ نہیں ہے اور نہاتے ہیں، تو اس نے دیکھ لیا کہ ان کو جیسے چاہے گاجر مرغی کی طرح کاٹ دیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ ہر مسجد کے اندر جو بھی مسلمان ہیں، مسلمانوں کو جو قانون اسلحہ لائسنس لینا چاہیے، ہر بندہ اس اسلحے کے ساتھ پریپیئر ہو جی۔ اور پھر مسجدوں کے لیے پیغام میرا یہ کہ مساجد جتنی امریکہ یورپ کی، بلکہ میں پاکستان کی مساجد کو بھی کہتا ہوں کہ اپنی مسجدوں کے آگے دو باڈی گارڈ کھڑے کریں، دو باڈی گارڈ کھڑے کریں، جو مسلح باڈی گارڈ آپ کے ہونے چاہیے، جو 24/7 شفٹنگ کے ساتھ آپ کی مسجدوں کی حفاظت کریں۔ جمعے کی نماز ہو رہی ہے، دو باڈی گارڈ سامنے ہو، وہ جب جمعہ ہو گیا وہ باڈی گارڈ اندر آ کے ایک تیسرا امام بن کے دو آدمی سے جمعہ ہوتا ہے جی، وہ جمعے کی نماز ادا کریں۔ درست، ساری نماز پڑھنے کھڑے ہو گئے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ کون آ کے حملہ کر رہا ہے جی۔ امریکہ کے اندر آپ کے باڈی گارڈ کھڑے ہونے چاہیے، آپ پولیس پر اعتماد نہ کریں۔ پولیس نیوزی لینڈ میں بھی تھی، پولیس ہیوسٹن میں بھی تھی، پولیس تو اپنے ٹائم پر آتی ہے، ہاں اس کی اپنی ٹائمنگ ہے، وہ 24/7 نہیں کھڑی ہو سکتی، یہ تو انسیڈنٹ ہونے کے بعد پولیس پہنچتی ہے، لیکن آپ کے بندے پہلے سے وہاں موجود ہونے چاہیے، اور وہ اسلحے کے ساتھ مسلح ہو، اور وہ راؤنڈ کر رہے ہو، ہر بندے کو دیکھ رہے ہو۔ اگر ان مساجد میں اس چیز کا اہتمام نہیں ہوگا تو یہ پہلا واقعہ نہیں، اس سے پہلے بھی ہو چکے ہیں اور مزید بھی ہوں گے جی۔ اس لیے میری درخواست یہ ہے کہ جتنی مساجد ہیں، انہوں نے امام کی تنخواہ کا بجٹ رکھا ہوا ہے، مؤذن کی تنخواہ کا بجٹ رکھا ہوا ہے، ڈائریکٹر کی تنخواہ کا بجٹ رکھا ہے، تو کیا باڈی گارڈ کی تنخواہ کا بجٹ نہیں رکھنا چاہیے ان کو؟ رکھ سکتے ہیں، بالکل رکھ سکتے ہیں، ان کو یہ بجٹ رکھنا چاہیے، اور دو باڈی گارڈ ان کے پاس ہونے چاہیے جو اسلحے کے ساتھ مسلح ہوں، اور وہ 24/7 جو ہے وہ ڈیوٹی دیں، جب نماز ہو جائے وہ بعد میں اپنی نماز ادا کریں جی۔ کیا سرحد اسلام پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابوں کو کھڑا نہیں کر دیتے تھے، تم یہاں کھڑے ہو جائے تاکہ دوسرے لوگ نماز پڑھ لیں جی؟ تو کہنے کا مقصد یہ، یہ دوسرا میرا پیغام اہل مساجد کے لیے اور تمام اہل اسلام کے لیے کہ وہ قانونی لائسنس اسلحہ جو ہے وہ فوراً ایشو کروائیں، اور ہر آدمی کے پاس اسلحہ موجود ہونا چاہیے، تاکہ خدا نہ خواستہ جب ایسا واقعہ ہو تو اس واقعے کے وقت میں تو وہ جو اللہ نے جو کہا تھا کہ ترہبون بھی عدو اللہ و عدوکم، اللہ کے دشمنوں کو ڈراؤ گے اور اللہ اپنے دشمنوں کو ڈراؤ گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری حفاظت کریں گے۔ لیکن اگر آپ نے اللہ کے رسول کی حقیقت کو سمجھا نہیں ہے، تو پھر آپ اسی طرح گاجر مرغی تک کٹتے چلے جائیں گے۔ باقی شہید ہونا اللہ کے ہاں شہادت بہت بڑا مقام ہے، لیکن چڑیا کی طرح یہ قتل ہو جانا یہ بھی کوئی کمال نہیں ہے۔